स्टूडेंट्स अस्सलाम वालेकुम। डियर स्टूडेंट्स, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक हैं? डियर स्टूडेंट्स, आज हम आपसे डिस्कस करेंगे फर्स्ट ईयर क्लास की मोस्ट इंपॉर्टेंट मॉरल स्टोरीज। ठीक है, और अब देखें कि पिछले हमने 9th क्लास 10th क्लास और सेकेंड ईयर क्लास के पेपर जो है वो करवाए हैं और गेस्ट पेपर शेयर किए हैं, और इंशाल्लाह हमने कोशिश की है कि मोस्ट रिपीटेड जो क्वेश्चन हैं, जो पास पेपर्स, उनको जो है वो सर्च करके आपसे जो है वो हमने पेपर जो है वो शेयर किए थे। और अल्हम्दुलिल्लाह तमाम बोर्ड्स के जो स्टूडेंट्स हैं उन्होंने पेपर दिए और उन स्टूडेंट्स की तरफ से बहुत पॉजिटिव रिस्पांस आया है। तो आज हम आपसे जिस क्वेश्चन की बात कर रहे हैं, तो इससे पहले मैंने फर्स्ट ईयर क्लास की इंग्लिश के हवाले से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस और मोस्ट इम्पॉर्टेंट ट्रांसलेशंस के लेसन जो है वो आपसे शेयर किए हैं। इससे पिछली वीडियो में आप वो चेक कर सकते हैं। इसके अलावा मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स जो है वो कौन कौन सी हैं वो मैं आपसे डिस्कस कर चुका हूँ, वो भी आप जो है वो उस वीडियो को भी देख सकते हैं, और मैं कोशिश करूँगा कि इस डिस्क्रिप्शन में उसके लिंक्स जो है वो शेयर कर दूँ। जी डियर स्टूडेंट्स, देखें ये चैनल है जो आपको तमाम स्टडी मटीरियल फ्राहम कर रहा है, सुहेल राजपूत ऑफिशियल। ये स्टूडेंट्स, इसमें आपको हर किस्म की वीडियो जो है वो दस्तयाब होगी। ये लेटेस्ट वीडियो फर्स्ट ईयर क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट पोइम्स, इसके अलावा मोस्ट इम्पॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चंस और ट्रांसलेशन के जो लेसन हैं, इससे पहले जो है वो फर्स्ट ईयर क्लास के इंग्लिश का पेपर पैटर्न जो है वो शेयर किया है। इसके अलावा तमाम सब्जेक्ट्स के हवाले से और तमाम जो स्टडी मटेरियल है डियर स्टूडेंट्स, वो आपको इस चैनल पर दस्तयाब होगा। डियर स्टूडेंट्स, जो इस चैनल पर न्यू हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर कर दें, ताकि तमाम बाकी स्टूडेंट्स जो आपके दोस्त फ्रेंड्स हैं वो भी इस चैनल से फ़ायदा हासिल कर सकें। कहानी को आपने याद करना है, जिसको तैयार करना है वो है अ फ्रेंड इन नीड इज अ फ्रेंड इन डीड। ठीक है, दोस्त वो जो मुसीबत में काम आए। डियर स्टूडेंट्स, ये वो कहानी है जो मुसलसल तकरीबन 12 मरतबा जो है वो पास पेपर में आ चुकी है, इसलिए इसके आने के चांसेस जो है वो 90% है। डियर स्टूडेंट्स, इसके अलावा जो दूसरे नंबर पर जिस कहानी की तरफ आपने ध्यान करना है वो है काइंडनेस नेवर गोज अनरिवॉर्डेड। क्या है? काइंडनेस नेवर गोज अनरिवॉर्डेड। डियर स्टूडेंट्स, ये कहानी जो है ये इसके आने के भी बहुत सारे चांसेस हैं। ठीक है, ये वही कहानी है, आपने अगर देखी अपने सिलेबस में देखें तो जब एक गुलाम स्लेव जो है वो भागकर जो है वो जाता है और पहाड़ी की जो है वो गार में छुपता है, वहाँ पर एक शेर आता है और शेर के पाँव में जो है वो कांटा होता है, उसको वो निकालता है। ठीक है, और फिर वो रहमदिली से जब वो गुलाम पकड़ा जाता है तो उसके बाद उसका जो मालिक था उसको भूखे शेर के सामने जो है वो फेंकता है, और फेंकने के बाद जिस शेर के सामने उसको फेंका जाता है ये वही सेम लाइन होता है जो बजाय उसको काटने के, खाने के, ये उसके पाँव चाटना शुरू कर देता है। तो इसका मतलब है काइंडनेस नेवर गोज अनरिवॉर्डेड। इसकी तरफ आपने ध्यान करना है। ये है सेकंड स्टोरी। ये स्टूडेंट्स, नंबर 3 पर जिस स्टोरी की तरफ आपने ध्यान करना है वो है यूनियन इज स्ट्रेंथ। डियर स्टूडेंट्स, यूनियन इज स्ट्रेंथ जो है ये वही कहानी है जब एक किसान के 3 बेटे जो है वो हेल्दी हर वक्त जो है वो लड़ते रहते हैं, हेल्दी बेटे होते हैं। ठीक है, लेकिन वो झगड़ालू होते हैं, कोलसाम होते हैं। ठीक है, और किसान जब मरगे बिस्तर पर होता है तो वो अपने बेटों को बताता है और वो उन्हें कहता है कि आप यूनियन यानी इकट्ठे हो जाएं तो आप ताकतवर रहेंगे। फिर उनको मिसाल देने के लिए, वो समझाने के लिए वो मिसाल देता है। एक छड़ियों का गट्ठा मंगवाता है और उसको कहता है इसको बार बार करके बारी बारी तोड़ें, तो कोई भी तोड़ नहीं सकता। फिर उन गट्ठियों को वो खोलता है और फिर उन्होंने आसानी से उनको जो है वो तोड़ लिया। तो फिर उस किसान ने, उस बूढ़े आदमी ने उनको कहा कि अगर आप इकट्ठे हैं तो आप ताकतवर हैं, अगर आप डिवाइड हो जाते हैं तो आपकी ताकत जो है वो डिवाइड हो जाएगी, तो आप कमज़ोर हो जाएंगे, आप जल्दी टूट जाएंगे, आप टूट फूट का शिकार हो जाएंगे। इस कहानी की तरफ आपने ध्यान करना है। डियर स्टूडेंट्स, नंबर 4 पर जिस कहानी की तरफ आपने ध्यान करना है वो है नो पेन नो गेन। अगर आप
اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ نے کوئی تکلیف نہیں کی، اگر آپ نے محنت نہیں کی تو آپ کو کوئی چیز حاصل نہیں ہوگی، ٹھیک ہے۔ یہ بھی کہانی، اس کی مورل جو ہے، یہ بھی سٹوری میں تھوڑی سی آپ کو 1 منٹ کے اندر 1 سیکنڈ اپنا چند سیکنڈز میں آپ کو یہ شیئر کر دیتا ہوں کہ یہ بھی سیم وہی کہانی ہے۔ اس میں بھی آپ اس کو لگا سکتے ہیں کہ ایک بوڑھا آدمی جو ہے، اس کے بیٹے ہوتے ہیں اور وہ بہت ہی کاہل اور سست ہوتے ہیں، وہ کوئی کام نہیں کرتے۔ جب وہ برگے بستر پر ہوتا ہے تو وہ اپنے بیٹوں کی طرف پریشان ہوتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں ان کو جاتے جاتے کو سبق دے جاؤں تاکہ میرے مرنے کے بعد یہ جو ہے وہ دنیا کے آگے جو ہے وہ ہاتھ جو ہے وہ پھیلاتے نہ رہیں اور یہ مانگتے پھرے نہ۔ تو اس نے کہا کہ بیٹا جی، میں نے فلاں فلاں جو کھیت ہے وہاں پر میں نے خزانہ چھپایا ہے۔ اس سے پہلے وہ خزانہ کی لوکیشن دیتا، وہ بوڑھا آدمی جو ہے وہ اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اب وہ اس کے جو بیٹے تھے وہ پریشان ہوتے ہیں کہ پتہ نہیں ہمیں تو لوکیشن نہیں بتائی۔ وہ ایسا کرتے ہیں کہ وہ اس کھیت میں جاتے ہیں اور کھیت کو اپنی کسی کے ساتھ جو ہے وہ اس کو کھودنا شروع کر دیتے ہیں۔ جب وہ ساری اس کھیت انہوں نے کھود دی تو انہیں وہ کوئی خزانہ نہیں ملا۔ اس کے بعد جب وہ کسی نے کہا کہ آپ ایسا کریں، اب کھیت تو آپ کا جو ہے وہ تیار ہو گیا تو اس میں کوئی فصل کاشت کر دیں۔ انہوں نے کیا کیا، فصل کاشت کر دی۔ جب دیکھا تو اپنا فصل ٹھیک ٹھاک ہو گئی۔ جب فصل کی جو ہے وہ کٹائی کی اور اس کی جو انکم آئی تو انہیں اچھی خاصی جو ہے وہ انکم آ گئی۔ پھر جا کے انہیں اپنے جو ان کے والد صاحب تھے، ان کی کہی ہوئی اس پوشیدہ بات کے بارے میں پتہ چلا کہ واقعی ہمارے والد صاحب نے کہا تھا کہ آپ محنت کریں، تو انہوں نے محنت کی اور انہیں آج ریوارڈ مل گیا۔ تو اس کا مطلب ہے نو پین نو گین۔ یہ تھی نمبر 4 پر سٹوری۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ اس چینل کو سبسکرائب کرتے ہیں تو آنے والی تمام ویڈیو جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی اور اس کے علاوہ اس چینل نو سبسکرائب کر دو ڈیئر اسٹوڈنٹس، بچے اور بچیوں، تاکہ تھانوں ہر قسم دی ویڈیو، ہر قسم دی انفارمیشن جڑی ہے وہ تھوڑے نال شیئر کی جائے۔ ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، آگے چلتے ہیں جی۔ نمبر 5 پر جس کہانی کی طرف آپ نے دھیان کرنا ہے وہ ہے آل دیٹ گلائٹر از ناٹ گولڈ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ وہ کہانی ہے کہ جب ایک بارہ سنگا جو ہے وہ پانی پینے لگتی ہے اور اس کو اپنا عکس جو ہے وہ پانی میں نظر آتا ہے، تو اس کے جو سینگ ہے وہ بڑے خوبصورت ہوتے ہیں اور وہ ان کی تعریف کرتی ہے۔ جب جیسے ہی اس کا دھیان اپنی دبلی پتلی ٹانگوں کی طرف پڑتا ہے تو وہ اسے جو ہے وہ کہتی ہے کہ یہ میرے لیے جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے، یہ مجھے جو ہے وہ پسند نہیں ہے۔ اتنی ہی دیر میں ایک جو ہے وہ شکاری کتے اس کے اوپر اس کی طرف آ جاتے ہیں اور وہ ٹانگیں جس کی وہ تعریف نہیں کر رہی تھی، وہ سینگ جس کی وہ تعریف کر رہی تھی، وہ سینگ جو ہے وہ ایک جھاڑی میں پھنس جاتے ہیں اور وہ ٹانگیں جن کو وہ برا بھلا کہہ رہی تھی اسی نے اس کو بھاگنے کی طرف جو ہے وہ مدد کی۔ ٹھیک ہے، اور ایسا ہوا تو اس کے سینگ جو ہے وہ پھنس جاتے ہیں اور وہ سینگ جو ہے وہ اس کی موت کی وجہ بنتے ہیں۔ ٹھیک ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس، پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ کتے اس کو جو ہے وہ چیر پھاڑ کے اس کا کلا کما کر دیتے ہیں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ آل دیٹ گلائٹر از ناٹ گولڈ، ہر چمکدار چیز جو ہے وہ سونا نہیں ہوتی۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اس کے علاوہ نمبر 6 جس کی طرف آپ نے دھیان کرنا ہے وہ ہے آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی۔ آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی، ایمانداری بہترین حکمت عملی ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، نمبر 7 جس کہانی کی طرف آپ نے دھیان کرنا ہے وہ ہے گریڈ از اے کرس، لالچ بری بلا ہے۔ گریڈ از اے کرس، لالچ بری بلا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، نمبر 8 پر جس کہانی کی طرف آپ نے دھیان کرنا ہے وہ ہے ہیسٹ میکس ویسٹ۔ ہیسٹ میکس ویسٹ۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ بھی کہانی جو ہے وہ بہت عام ہے، اس کے آنے کے بھی چانسز بہت زیادہ ہیں، موسٹ ریپیٹڈ سٹوری ہے، اس کی طرف بھی آپ بہت زیادہ دھیان کر لیجئے گا۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، یہ 8 سٹوریز تھیں جن کی طرف آپ نے توجہ کرنی ہے، جو آپ سے شیئر کی گئی ہیں۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ ان 8 سٹوریز کو اچھے طریقے سے تیار کر لیتے ہیں، ان کے مورلز کو آپ پڑھ لیتے ہیں،
تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ پاکستان کے کسی بھی بورڈ سے تعلق رکھتے ہیں، لاہور بورڈ، گجرانوالہ بورڈ یا ڈی جی خان یا بہاولپور، کسی بھی بورڈ سے آپ تعلق رکھتے ہیں پنجاب کے، تو انشاءاللہ تعالیٰ انہی 8 سٹوریز میں سے آپ کے 10 نمبر جو ہے وہ انشاءاللہ پکے ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنا اور اپنے والدین کا خیال رکھیے گا. جانے سے پہلے میری طرف سے 2 ٹپس ہیں جن کی طرف آپ نے دھیان کرنا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، پہلے نمبر پر تو آپ نے اپنے پیپرز میں اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو غائبی مدد ملے، تو اس کے لیے ڈیئر اسٹوڈنٹس میں اکثر اپنی ویڈیوز میں یہ تلقین کرتا ہوں کہ بیٹا جی آپ نے 2 کام کر کے اپنے پیپر دینے جانا ہے. پہلے نمبر پر آپ نے باوضو ہو کے جانا ہے ڈیئر اسٹوڈنٹس. ٹھیک ہے، اگر آپ باوضو ہو کے جاتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ اپنے پیپر میں فریش مائنڈ سے بیٹھیں گے. ٹھیک ہے. دوسرے نمبر پر ڈیئر اسٹوڈنٹس، آپ نے اپنے والدین کی دعائیں لے کے جانا ہے، ان کے ہاتھ چوم کے جانے ہیں. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اگر آپ یہ 2 کام کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ پریکٹیکلی تجربے کی بات کہہ رہا ہوں کہ آپ کا پیپر بہت اچھا ہوگا. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اپنے لیے، میرے لیے اور اپنے والدین کے لیے دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو راہ راست پر جو ہے وہ چلائیں، اور ہمیں ہر قسم کی پریشانی، ہر قسم کی مصیبت، اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی اور دین دنیا کی کامیابیاں عطا فرمائے. ڈیئر اسٹوڈنٹس، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ.